اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان پروکیورمنٹ اتھارٹی نے وفاقی حکومت کی گڈ گورننس کے دعووں کا بھانڈا پھوڑ دیا ہے۔ پیپرا رپورٹ میں خلاف ضابطہ ٹینڈرز جاری کرنے کے نئے ریکارڈ قائم ہونے کا انکشاف ہوا ہے، جہاں 24 نیوز نے اس رپورٹ کی کاپی حاصل کر لی ہے۔ رپورٹ میں پیپرا نے سرکاری ٹھیکوں کے ٹینڈرز میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کی نشاندہی کی ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے بشیر چودھری سے۔ بشیر چودھری، بتائیے گا کتنے ٹینڈرز ہیں جو خلاف ضابطہ جاری کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، پیپرا جو اتھارٹی ہے وہ سرکاری اداروں میں خرید و فروخت اور اسی طرح سرکاری ٹھیکوں میں جو قواعد و ضوابط ہیں ان کا جائزہ لیتی ہے، اور ابھی ایک رپورٹ 24 نیوز نے حاصل کی ہے وہ پیپرا اتھارٹی نے جاری کی ہے، جس نے وفاقی حکومت کی گڈ گورننس کا جو بھانڈا ہے وہ پھوڑا ہے، اور بتایا یہ گیا ہے کہ موجودہ دور میں 13,071 ٹینڈرز جو ہیں وہ خلاف ضابطہ جاری کیے گئے۔ یہ وہ ٹینڈرز ہیں جو خلاف ضابطہ جاری ہوئے، ان میں جو قواعد ہیں ان کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ جو پہلا مالی سال تھا موجودہ حکومت کا، اس میں 4,458 ٹینڈرز جو ہیں وہ خلاف ضابطہ جاری ہوئے تھے۔ دوسرے مالی سال میں 4,304 ٹینڈرز جو ہیں وہ خلاف ضابطہ جاری کیے گئے۔ تیسرے مالی سال میں جو 3,715 ٹینڈرز جو ہیں ان میں قواعد کو مد نظر نہیں رکھا گیا، اور اب تک جو موجودہ مالی سال 2016-17 جاری ہے، اس میں اب تک 594 ٹینڈرز جو ہیں وہ خلاف ضابطہ جاری ہوئے ہیں۔ 594 ٹینڈرز بغیر ضابطے کے جاری کیے گئے ہیں۔ شکریہ بشیر چودھری، آپ نے اپڈیٹ کیا۔